खाना काबा को कौन और कब तबाह करेगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से ये एक बड़ी निशानी है कि एक मर्द मक्का में दखल होगा जो कि खाना काबा को गिरा देगा और उसके पत्थर और ईंटों को समंदर में फेंक देगा। उस आदमी की निशानी ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, खाना काबा अल्लाह का घर है और इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी अल्लाह ताला ने खुद अपने ज़िम्मे ली है। लेकिन ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है कि क़यामत के नज़दीक एक शख्स खाना काबा को गिराएगा। नाज़रीन, इस वाक़े की तफसील से पहले आपको बताते चलें कि जब यमन के बादशाह अबरहा ने खाना काबा को गिराने की कोशिश की थी तो उसका क्या हशर हुआ था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से सिर्फ 55 दिन पहले यमन के बादशाह अबरहा हाथियों की फौज लेकर खाना काबा पर हमला हुआ था। उसका सबब ये था कि अबरहा ने यमन के दारुल सुल्तनत सना में एक बहुत ही शानदार और आलीशान गिरजाघर बनाया और ये कोशिश करने लगा कि अरब के बजाय लोग यमन आकर इस गिरजाघर का हज किया करें। जब मक्का वालों को ये मालूम हुआ कि खाना काबा के बजाय अबरहा यमन में जा गिरजाघर में हज कराना चाहता है तो एक शख्स गज़ो अज़ब में जल बनकर यमन गया और उसके गिरजाघर को पखाना करके उसको नजासत से लथपथ कर दिया। जब अबरहा ने ये वाक़या सुना तो वो तेश में आपे से बाहर हो गया और खाना काबा को तबाह करने के लिए हाथियों की फौज लेकर मक्का पर हमला कर दिया और इसकी फौज के अगले दस्ते ने मक्का वालों की तमाम ऊँटों और दूसरे मवेशियों को छीन लिया। उसमें 200 या 400 ऊँट हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की भी थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को इस वाक़ये से बड़ा रंज पहुंचा। चुनांचे आप इस मामले में गुफ्तगू करने के लिए उसके लश्कर में तशरीफ़ ले गए। जब अबरहा को मालूम हुआ कि कुरैश का सरदार उससे मुलाकात करने के लिए आया है तो उसने आपको अपने खेमे में बुला लिया और जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को देखा कि एक बुलंद कदामत रौबदार कुरैश का सरदार उससे मुलाकात करने के लिए आया है तो उसने आपको अपने खेमे में बुला लिया और जब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को देखा कि एक बुलंद कदामत रौबदार और निहायत ही हसीन और जमील आदमी है जिनकी पेशानी पर नूर नबूवत का जह और जलाल चमक रहा है तो सूरत देखती ही अबरहा उससे मुतासिर हुआ और बेख्तियार तख्त शाही से उतरकर आपके ताज़ीम और करीम के लिए खड़ा हो गया और अपने बराबर बिठाकर दरियाफ़त किया। कहिए सरदार, यहाँ आपकी तशरीफ़ आवरी का क्या मकसद है? हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया कि हमारे ऊँट और बकरियाँ वगैरह जो आपके लश्कर के सिपाही हाँक कर लाए हैं, आप उन सब मवेशियों को हमारे सुपुर्द कीजिए। ये सुनकर अबरहा ने कहा कि ए सरदार कुरैश, मैं तो ये समझता था कि आप बहुत ही हौसलामंद और शानदार आदमी हैं, मगर आपने मुझसे अपनी ऊँटों का सवाल करके मेरी नज़रों में अपना वक़ार कम कर दिया। ऊँट और बकरियों की हकीकत ही क्या है? मैं तो आपके काबा को तोड़ फोड़ कर बर्बाद करने के लिए आया हूँ। आपने उसके बारे में कोई गुफ्तगू ही नहीं की। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि मुझे तो अपने ऊँटों से मतलब है। काबा मेरा घर नहीं है बल्कि वो खुदा का घर है। वो खुद अपने घर को बचा लेगा। मुझे काबे की ज़रा भी फिक्र नहीं है। ये सुनकर अबरहा अपने फिरौनी लहजे में कहने लगा कि ए सरदार मक्का, सुन लीजिए, मैं काबे को जाकर उनकी ईंट से ईंट बजा दूंगा और रूह ज़मीन से उसका नामो निशान मिटा दूंगा, क्योंकि मक्का वालों ने मेरी गिरजाघर की बड़ी बेहुरमती की है। इसलिए मैं उसका इंतकाम लेने के लिए काबे को मसमार कर देना ज़रूरी समझता हूँ। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया कि फिर आप जानिए और खुदा जाने, मैं आपसे सिफारिश करने वाला कौन। इस गुफ्तगू के बाद अबरहा ने तमाम जानवरों को वापस कर देने का हुक्म दे दिया और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब तमाम ऊँटों और बकरियों को साथ लेकर अपने घर चले आए और मक्का वालों से फरमाया कि तुम लोग अपने अपने माल मवेशियों को लेकर मक्का से बाहर निकल जाओ और यहाँ और पहाड़ों की चोटियों पर चढ़कर वहाँ पना लो। मक्का वालों से ये कहकर फिर खुद अपने ख़ानदान के चंद आदमियों को साथ लेकर खाना काबा में गए और दरवाजे को पकड़कर इंतहाई बेकरारी और गिरा आज़ारी के साथ दरबार बारी ताला में इस तरह दुआ मांगने लगे कि ए अल्लाह, बेशक हर शख्स अपने अपने घर की हिफाजत करता है, लिहाजा तू भी अपने घर की हिफाजत फरमा और स्लेब वालों और यानी ईसाइयों के मुकाबले में अपनी इत्ताअत गुजारों की मदद फरमा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने ये दुआ मांगी
اور اپنے خاندان والوں کو ساتھ لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے اور خدا کی قدرت کا جلوہ دیکھنے لگے۔ ابرہہ جب صبح کو خانہ کعبہ جانے کے لیے اپنے لشکر جرار اور ہاتھیوں کی قطار کے ساتھ آگے بڑھا اور مقام معمس میں پہنچا تو خود اس کا ہاتھی، جس کا نام محمود تھا، ایک دم بیٹھ گیا۔ انہوں نے ہنڈر مارا اور بار بار للکارا مگر ہاتھی نہیں اٹھا۔ اسی حالت میں قہر الہی ابابیلوں کی شکل میں نمودار ہوا اور ننھے ننھے پرندے جھنڈ کے جھنڈ، جن کی چونچ اور پنجوں میں تین تین کنکریاں تھی، سمندر کی جانب سے حرم کعبہ کی طرف آنے لگے۔ ابابیلوں کے ان لشکروں نے ابرہہ کے فوجوں پر اس زور و شور سے سنگیاری کی کہ ابرہہ کے لشکر اور اس کے ساتھیوں کے پرہچے اڑا دیے۔ ابابیلوں کی سنگ باری خداوند قہار و جبار کے قہر و عذاب کی ایسی مار تھی کہ جب کوئی کنکری کسی ہاتھی سوار کے سر پر پڑتی تھی تو وہ اس آدمی کے بدن کو چیپتی ہوئی ہاتھی کے بدن سے پار ہو جاتی تھی۔ ابرہہ کی فوج کا ایک بھی زندہ آدمی نہیں بچا اور سب کے سب ابرہہ اور اس کے ساتھیوں اور ہاتھیوں سمیت تباہ و برباد ہو گئے کہ ان کے جسموں کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئی۔ چنانچہ حضرت قرآن مجید کی سورۃ الفیل میں خداوند قدوس نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، یعنی اے محبوب، کیا آپ نے نہ دیکھا کہ آپ کے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کر ڈالا؟ کیا ان کے خداؤں کو تباہی میں نہ ڈالا اور ان پرندوں کو کنکریاں بھیجی تاکہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارے تو انہیں چپائے ہوئے گھاس جیسا بنا ڈالا۔ جب ابرہہ اور اس کے لشکروں کا یہ انجام ہوا تو عبد المطلب پہاڑ سے نیچے اترے اور خدا کا شکر ادا کیا۔ ان کی اس کرامت کا دور دور تک چرچا ہو گیا اور تمام اہل عرب ان کو ایک خدا رسیدہ بزرگ کی حیثیت سے قابل احترام سمجھنے لگے۔ تو ناظرین، اب آپ کو اس واقعے کے بارے میں بتاتے ہیں جو قیامت کی نزدیک پیش آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خاص کرم یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ پاک نے تمام علوم عطا فرمائے جن کا تصور ہمارا انسانی ذہن کبھی نہیں کر سکتا۔ جو بات ہماری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دی وہ پوری ہو کر رہے گی۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، اور وہ کوئی بات اپنی خواہش سے نہیں کرتے، وہ تو نہیں مگر وہی جو انہیں کی جاتی ہیں۔ اللہ کے علم کے سمندر کے مقابلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم ایک قطرہ ہے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ قطرہ تمام مخلوق کے لیے ایک سمندر کے برابر ہے۔ یہ بات سچ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کے بارے میں اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اللہ کی ذات تو بہت ہی وسیع ہے، ہم اس کا اندازہ کس طرح لگائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے سے پہلے گزرے ہوئے انبیاء کرام اور ان کی امتوں کے ساتھ آنے والے وقتوں کے بارے میں بھی اپنی امت کو آگاہ کر دیا۔ محدثین اور مفسرین کا کہنا ہے کہ جب قیامت قریب آنے والی ہوگی تو خانہ کعبہ کو گرائے جانے کا واقعہ پیش آئے گا۔ جن لوگوں کو اس بارے میں علم نہیں ہے ان کو اس بارے میں حدیث مبارکہ کی روشنی میں بتاتے ہیں۔ خانہ کعبہ اللہ پاک کی نشانیوں میں سے ایک عظیم و شان نشانی ہے۔ جب تک خانہ کعبہ قائم ہے اس وقت تک دنیا بھی قائم و دائم رہے گی۔ جب خانہ کعبہ کو گرایا جائے گا تب قیامت رونما ہوگی۔ جب قیامت قریب آئے گی ایک بدبخت حبشی خانہ کعبہ کو گرا دے گا، پھر قیامت آئے گی۔ اس کمینے حبشی کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حبشی کی شکل اور صورت ایسی ہوگی کہ وہ چھوٹی پنڈلیوں والا کعبے کو گرائے گا۔ جب بخاری شریف میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گویا میں اس حبشی کو دیکھ رہا ہوں، وہ کالا اور چوڑی ٹانگوں والا ہے، کعبے کے پتھر اور اینٹوں کو اکاڑ اکاڑ کر پھینک رہا ہے۔ بخاری شریف میں ہے، قیامت کے وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رہنے کے بعد جب لوگوں کی سینوں سے قرآن پاک اللہ بجھالے گا تو اس کے بعد وہ بدبخت حبشی خانہ کعبہ کو گرائے گا۔ اس حدیث میں افس لفظ کا استعمال ہوا ہے اور افس کے معنی ہے وہ حبشی مردود جو قیامت کے قریب خانہ کعبہ کو ڈھائے گا، وہ اسی شکل کا ہوگا۔ دوسری روایت میں ہے کہ اس کی آنکھیں نیلی، ناک پیلی ہوئی ہوگی اور پیٹ بڑا ہوگا۔ اس کے ساتھ اور لوگ بھی ہوں گے جو کہ ایک ایک پتھر اکاڑ ڈالیں گے اور سمندر میں لے جا کر پھینک دیں گے۔ یہ قیامت کے بالکل نزدیک ہوگا۔
آئندہ چند سالوں میں امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو جائے گا، برمودا ٹرائی اینگل سے دجال نمودار ہوگا اور فتنہ فساد پھیلائے گا۔ یہودیوں، عیسائیوں اور مسلمانوں کی آپس میں جنگ ہوگی جو کہ چند دن کی دوری پر ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ سب قیاس آرائیاں ہیں جو سادہ لوح عوام الناس کو جہاد سے دور کرنے کے لیے کی جاتی ہیں۔ اگر گہری نگاہ سے دیکھا جائے تو بڑے بڑے فتنے تو کئی صدیاں پہلے ہی رونما ہونا شروع ہو گئے تھے۔ کتنی ہی لوگوں نے مہندی ہونے کا ڈرامہ رچایا، کتنی ہی دفعہ مسلمان اور یہود و نصاری میں بڑی جنگیں ہوئی، کتنی مرتبہ کعبہ اول فتح ہوا، کتنی مرتبہ کعبہ اول پر یہودیوں کا قبضہ رہا، کتنی مرتبہ دجال نما انسان پیدا ہوئے، لیکن ان کا ذکر قرب قیامت کے سلسلے میں نہیں ہوتا۔ صرف 20ویں اور 21ویں صدی کے سیاسی معاملات اور واقعات کو ہی قرب قیامت سمجھ لیے جانے لگا ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک فرمان کے مطابق آپ کی وفات کے بعد کا سارا زمانہ قرب قیامت ہی ہے، چاہے کتنی صدیاں بیت جائیں۔ لہٰذا علماء کو چاہیے کہ آج کل کی سیاسی پروپیگنڈے سے کنارہ کش ہو کر ان عوام الناس کو نیک اعمال اور جہاد فی سبیل اللہ کی ترغیب دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق دے اور برائیوں سے دور رہنے کی ہمیں ہمت اور توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔